अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। ये वीक सितंबर का पहला वीक है, कुछ दिन इसमें अगस्त के आखिरी दिन जैसे 29, 30 और 31 3 दिन वो होंगे और तकरीबन 6 दिन सितंबर के। सिचुएशन ऑफ प्लैनेट्स आलमोस्ट पिछले हफ्ते वाली ही चल रही है जो आपके लिए बहुत प्रोडक्टिव है। थोड़ी तफसील बयान करता हूँ। मरकरी एंड वीनस दो ऐसे पावरफुल प्लैनेट्स जो हैं तो शॉर्ट टर्म, लेकिन इनकी ज़रूरत ह्यूमन नेचर में बहुत ज़्यादा होती है। वीनस इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर प्लेजेंट इमोशंस एंड मरकरी इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर माइंड स्किल्स। दोनों एक जगह इकट्ठे हो जाने का मतलब ये है कि आपके जज्बात मतलब दिल और दिमाग एक ही लाइन पर आ गए। अब दिल और दिमाग अगर एक ही लाइन पर हों तो आप अपनी ज़िंदगी के कई शोबों में एक इस्तेहकाम ला सकते हैं। जैसे ऐसी खराबियों से बचना जो आपके लिए सेहत के एतबार से डिस्टर्बिंग थी, आपके लिए रिलेशनशिप के एतबार से डिस्टर्बिंग थी, आपके लिए एजुकेशनल एतबार से डिस्टर्बिंग थी। अब उस डिस्टर्बेंसेस को आप अपनी विल से इस नेचुरल फ्यूल के इवज़ रिकवर कर सकते हैं। मरकरी अगर वीनस के साथ हो तो एहसास बढ़ता है और उस एहसास के इवज़ आप अच्छी तरह से ज़िम्मेदारियां निभा पाते हैं। ऑल टाइप ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, चाहे वो फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हों, चाहे वो इंडिविजुअल कोई एजेंडा ऑफ लाइफ हो। जैसे स्टूडेंट्स का एजेंडा सिर्फ तालीम हुआ करता है, जैसे मुस्लिम एजेंडा रोज़मर्रा के जो आपकी मुस्लिम ड्यूटीज़ हैं उसको परफॉर्म करना। फैमिली एजेंडा जैसे आपको अपनी जो ज़िम्मेदारियां हैं घर की उसे निभाना हो एज अ बिज़नेसमैन, अगर आपका कोई एजेंडा है। एंड इसी तरह अगर आप किसी भी शोबे से वाबस्ता हैं तो कोई ना कोई ज़िम्मेदारी तो आपकी होगी, आप उसे दिल और दिमाग की हाज़िरी के साथ, दोनों की प्रेजेंस के साथ आप उसे निभा सकेंगे। उसमें आपको खुशी भी महसूस होगी एंड प्रोडक्टिविटी तो आएगी फॉर श्योर आएगी, क्योंकि ये 2021 का बेहतरीन सीज़न है वीनस एंड मरकरी का इकट्ठा होना। अब ये दोनों आपके 6th एंगल पर इकट्ठे हैं। वीनस का 6th एंगल पर इकट्ठा होना ज़्यादा प्रोडक्टिव है क्योंकि वो 6th एंगल का ही रिप्रेजेंटेटिव है। तो 6th एंगल इज़ अ एंगल ऑफ फिज़िकल हेल्थ, 6th एंगल इज़ अ एंगल ऑफ रिलेशन विद बॉसेस, 6th एंगल इज़ अ एंगल ऑफ रिलेशन विद द गवर्नमेंट या गवर्नमेंट रिलेटेड जो रूल्स एंड प्रिंसिपल्स होते हैं। तो दैट मीन्स कि टॉरियंस गवर्नमेंट से रिलेटेड जितने भी हैं वो फ़ायदा उठाएंगे। रूल्स के मुताबिक उनको अप्रिशिएट किया जाएगा, उनको रिस्पेक्ट मिलेगी, उनका फेस वैल्यू बढ़ेगा, उनकी फ़िज़िकल हेल्थ स्टेबलाइज होगी, उनकी इरिटेशंस रिकवर होंगी एंड उनकी इमोशनल स्टेबिलिटी विद हाई रोमांटिक अचीवमेंट वो बढ़ेगी। हाई रोमांटिक अचीवमेंट का मतलब है अगर आप लविंग कैंडिडेट हैं, लव रिलेशन के कैंडिडेट हैं तो वहाँ कुछ सक्सेसेस मिल सकेंगी। एंड अगर कोई रिलेशनशिप डेवलपमेंट चाहते हैं, जो जर्नल कुलीग रिलेशनशिप डेवलपमेंट है, वो भी बढ़ेगी। मरकरी 6th एंगल पर एक अलग नौइयत का फ़ायदा देता है। दोनों कंबाइन होकर अलग और अलग अलग मतलब इंडिविजुअल उनके बेनिफिट्स भी हैं। मरकरी अगर 6th एंगल पर हो तो इससे मनी मेकिंग सेक्टर इन्हेंस हो जाता है। आपके पास ऐसे आइडियाज़, ऐसे वे आउट्स, ऐसी प्लानिंग, ऐसी कैलकुलेशन, ऐसी इन्वेंशन या रिसर्चेज आपके सामने आ सकती हैं जो आपके लिए एकदम से आपकी फेस वैल्यू को बढ़ा दे या आपके मटीरियल स्टेटस को इन्हेंस कर दे। मरकरी अगर 6th एंगल पर हो तो ये आपके लिए जो डील मेकिंग सेक्टर है, डील मेकिंग का मतलब ये होता है कि जिस एरिया में भी आप अपनी दिमागी कारकर्दगी दिखाएंगे उस एरिया में लोग आपके दिमाग से हम आहंग होने लगेंगे, आपका लेवल उनके लेवल से मर्ज होने लगेगा। लेट्स से अगर आप एक बिज़नेस डील के लिए एक मीटिंग में हैं तो आपके अल्फाज में ऐसा मैजिकल इम्पैक्ट होगा कि सामने वाला आपके अल्फाज से मुत्तफ़िक होने लगेगा। अगर आप एक घरेलू खातून हैं तो वहाँ पर आपके अल्फाज, आपकी प्लानिंग, आपके जुमले इतने अप्रिशिएट किए जाएंगे कि बहुत जल्द इर्द गिर्द के लोग आपकी राय से मुत्तफ़िक हो जाएंगे। और इसी तरह दीगर चीज़ें, जैसे कोई स्टूडेंट है, जैसे कोई बिजनेसमैन है, जैसे कोई खिलाड़ी है, जैसे कोई राइटर है, जैसे कोई क्रिएटिव टॉरिस्ट है, सब जहनी हम आहंगी के चांस बढ़ जाएंगे। अब जहाँ जहाँ भी जहनी हम आहंगी टॉरियंस बढ़ा करती है वहाँ पर कामयाबी का रेशो ऑटोमेटिकली इन्हेंस हो जाता है, पीस क्रिएट होता है।
محبت کریٹ ہوتی ہے، اینڈ اس ذہنی ہم آہنگی کی وجہ سے اگر کوئی وینچر، کوئی کمبائن ایفرٹس شروع ہو گئے ہیں تو اس سے ریوارڈز، مٹیریل ایڈوانٹیجز ملنا شروع ہو جائیں گے. اینڈ مرکری کے 6 اینگل پر ہونے کی وجہ سے جاب میں انکریمنٹس یا پروموشنز یا جاب کے جو ایشوز ہیں اس کو ریزالو ہوتا ہوا بھی آپ دیکھیں گے. بٹ یہ آخری ویک ہے ان دونوں پلینٹس کا اکٹھا ہونا. اگلے ویک جب میں بیان کر رہا ہوں گا تو ان میں سے ایک پلینٹ آگے چلا جائے گا. اب وہ میجر چینجز پیدا کرے گا. یہ جتنی باتیں میں نے بتائی ہیں ان میں مختلف تبدیلیاں تو آئیں گی. اس لیے اس ہفتے بوئے ہوئے بیج، اس ہفتے کیے ہوئے کام آپ کو 2021 کی اس کمبینیشن کو انجوائے کرنے کا موقع دیں گے. وینس اینڈ مرکری کی کمبینیشن. ایک اور کمبینیشن اس وقت چل رہی ہے. مارس آپ کے 5th اینگل پر ہے اینڈ سن بھی آپ کے 5ویں گھر میں. ان دونوں پلینٹس کا 5th اینگل پر ہونا کئی طرح سے مثبت فیولز ٹورینز کے لیے کریٹ کرے گا. ایک تو لیڈرشپ کوالٹی، دوسرا کسی بھی نئے کام کا آغاز، تیسرا بڑی یا مہنگی چیزوں کی خرید و فروخت جو منافع کی غرض سے کی جائے تو بھی، جو اپنی فیوچر پلاننگ کے لیے کی جائے تو بھی آپ کے لیے فیوریبل رہے گی. اس پلاننگ میں پراپرٹی کا خریدنا، اس پلاننگ میں ہجرت کرنا، ایک جگہ سے چھوٹی ہجرت یا بڑی ہجرت، ایک جگہ سے کہیں قریب ہی دوسری جگہ جانا یا ایک جگہ سے بین الاقوامی طور پر ہجرت کرنا، دوہری شہریت حاصل کرنے کے لیے کوششیں کرنا، یا ایک سے زیادہ جگہوں پر اپنے کام کو یا اپنی رہائش کو شفٹ کرنا. دس از اے پاسبلٹی. اینڈ سورج اور مارس دونوں فرینڈلی پلینٹ ہیں. پرانی اسٹرالوجی میں یہ کہا جاتا تھا کہ اگر یہ دونوں اکٹھے ہو جائیں تو لاس ہوتا ہے، بٹ 1980 کے بعد جو ریسرچز آئیں اور 20 سال ہو گئے مجھے اسے استعمال کرتے ہوئے، مارس اینڈ سن اگر اکٹھے ہو جائیں تو اس سے پازیٹیو ریزلٹس آتے ہیں. اس سے آپ کے اندر انر سول میں ایک سپارک پیدا ہوتا ہے کچھ کر گزرنے کا. وہ جو بندے یا ٹورینز جو ابتدائی مشکلات سے گھبرا کر کام کو چھوڑ دینے کے عادی تھے، ابتدائی مشکلات سے گھبرا کر اپنا حق بھی نہیں مانگ پاتے تھے، جیسے ہی مارس اینڈ سن اکٹھا ہوتا ہے ان کے اندر وہ کانفیڈنس پیدا ہونے لگتا ہے کہ وہ اپنا حق بھی مانگ پاتے ہیں اینڈ نئے رسک بھی لے پاتے ہیں. سو دس از اے گولڈن ٹائم فار یور ول یا فار یور کانفیڈنس. تو ان دو طاقتوں کو، سن اینڈ مارس کو اینڈ وینس اور مرکری کو، آپ بے تحاشا پروڈکٹیو پائیں گے اپنی نیچر کے لیے. ٹورینز فطرت میں جو مینجمنٹ کوالٹیز ہیں، جو فیملی ویلفیئر ابیلٹیز ہیں، جو اسپرچویلٹی کی ٹینڈنسی ہے، جو ایجوکیشنل فیکٹر ہے، جو اپنے فرینکنس کے عوض اپنی کامیابیاں وہ حاصل کر سکتے ہیں، جتنی وہ پی آر بنا سکتے ہیں، وہ سب سپورٹ اس وقت ٹورینز کو میسر ہے. اگر کوئی ٹورس سیٹرن کی ریٹروگریشن کی زد میں آیا ہوا ہے یا جوپیٹر کی ریٹروگریشن کی زد میں آیا ہوا ہے اور بہت ہی الجھ رہا ہے، مسلسل ناکامیوں کا منہ دیکھ رہا ہو، مسلسل بیماری کو سہ رہا ہو، مسلسل عداوتیں اور نفرتیں برداشت کر رہا ہو، تو اسے زیادہ برداشت نہیں کرنا چاہیے. اس کے لیے ایک بہت ہی اچھی ریمیڈی، ایک طاقتور ترین ریمیڈی یہ ہے کہ وہ روبی یا ایمرلڈ دونوں میں سے کوئی ایک سٹون ویئر کرے. 6 سے 8 کیرٹ، اگر اچھی کوالٹی کا ہو تو 3 کیرٹ یا 2 کیرٹ سٹون بھی کافی رہے گا. بٹ اگر لو کوالٹی ہے تو پھر آپ کو ہائی پوٹینسی یوز کرنی پڑے گی، مطلب 8 سے 10 کیرٹ. ان دو ریمیڈیز کے تھرو، ایمرلڈ یا روبی کے تھرو، آپ اس اینول کرائسس، سیٹرن اینڈ جوپیٹر کے اینول کرائسس سے آپ تھوڑا بچ جائیں گے. اینڈ ساتھ میں سورہ شمس پڑھنا آپ کے لیے مفید رہے گا. بٹ اگر آپ آلریڈی یہ سب کر رہے ہیں اور کچھ پرابلمز ریزالو نہیں ہو رہی تو پھر پرسنل کیلکولیشنز کی طرف ضرور جائیے تاکہ مین کاز آف ڈیمیج پتہ چل سکے. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پہ رابطہ کر کے آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ٹورینز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. یہ سپتمبر کا جو پہلا ویک ہے، ویسے تو اس میں اگست کے بھی کچھ دن شامل ہوں گے، 29، 30 اینڈ 31، بٹ پلانٹری پوزیشن اب 7 سپتمبر تک یہی چلے گی. اس پلانٹری پوزیشن پر تو زیادہ تر سچویشن آف ٹائم، سچویشن آف نیچرل فیول ایسا ہی رہے گا. بٹ اگلے ہفتے مارس ایک نیکسٹ اینگل پر جائے گا، وینس بھی ایک نیکسٹ اینگل پر جائے گا. ان کے نیکسٹ اینگل پر جانے سے جو تبدیلیاں آئیں گی وہ اس سینیریو کو، اس اویلیبل فیسلٹیز کو یکسر بدل دیں گی.
اس کی تفصیل اگلی ویڈیو میں بیان کروں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا ٹورینز، اینڈ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن بہرحال ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ حافظ.